الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر، ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. سورہ نساء کی آیت نمبر 38، 39 اور 40، فرمائے یہ وہ لوگ ہیں جو اپنا مال خرچ کرتے ہیں لوگوں کو دکھانے کے لیے، اور اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان نہیں رکھتے. وَمَنْ يَكُنِ الشَّيْطَانُ لَهُ قَرِينًا، اور شیطان جس شخص کا دوست بن جائے، فَسَاءَ قَرِينًا، تو کیسا ہی برا دوست ہے. پچھلے درس میں یہ بات بیان ہوئی تھی کہ جس کا آخرت پر اور اللہ پر ایمان نہیں ہے وہ کنجوس ہوتا ہے، اس میں خرچ کرنے کا جذبہ نہیں ہوتا، وہ چاہتا ہے بچا لوں بس پیسہ بنا لوں. تو اللہ نے یہاں فرمایا کہ جس کا شیطان دوست ہو جائے، تو شیطان بہت ہی برا دوست ہے. قرین کہتے ہیں اس ساتھی کو جو ہر وقت آپ کے ساتھ رہتا ہے. بعض لوگوں سے دوستی ہوتی ہے مگر ہر وقت آپ کے ساتھ نہیں ہوتے، بعض ہر وقت ساتھ ہوتے ہیں مگر دوستی نہیں ہوتی، اور بعض میں یہ دونوں صفات پائی جاتی ہیں، دوست بھی ہیں اور ہر وقت آپ کے ساتھ بھی ہیں. شیطان تو ہر ایک کے ساتھ ہی ہوتا ہے، لیکن بعض لوگ ایسے ہیں جن کے ساتھ شیطان ہوتا ہے اور شیطان کے ساتھ ان سے کو دوستی بھی ہوتی ہے، تو وہ شیطان ان کو الٹی سیدھی چیزیں سکھاتا رہتا ہے. دوستی ان کے اعمال کی وجہ سے شیطان دوستی لگاتا ہے. شیطان ان کو پٹیاں کیا پڑھاتا ہے، سمجھاتا کیا ہے؟ دو چیزیں ہیں جو انسان کو برائی کی طرف لے کے جاتی ہیں. ایک ہے انسان کا اپنا نفس، خواہشات. اللہ تعالی نے تین قسم کی مخلوقات پیدا کی ہیں. ایک مخلوق تو وہ ہے جس کو اللہ نے عقل دی ہے، خواہشات دی ہی نہیں، جیسے فرشتے. خواہشات ہی نہیں ہیں تو ان سے گناہ کا تصور ممکن نہیں ہے، کیونکہ گناہ کرنے کا دل نہیں چاہتا ان کا. گناہ کیا کچھ بھی کرنے کا دل نہیں چاہتا، بس اللہ نے جس کام پہ لگا دیا اس پہ لگے ہوئے ہیں. دوسری وہ مخلوق ہے جس کو میں اللہ نے خواہشات تو بہت رکھی ہیں مگر اس کے پاس عقل نہیں ہے. جیسے جانور ہیں، خواہشات تو ہیں عقل نہیں ہے، تو وہ اپنی منمانی زندگی گزارتے ہیں اور ان کی حدود خود بخود متعین ہیں، وہ حدود سے تجاوز نہیں کرتے کیونکہ عقل زیادہ نہیں ہے ان کے پاس. شیر کا دل چاہتا ہے غار میں رہے تو بس غار بنا لے گا، اس سے زیادہ اس میں عقل نہیں ہے کہ میں اس میں ایئر کنڈیشن لگا دوں، اس میں صوفے ڈال دوں، اس میں قالین بچھا دوں. اس کی عیاشی ایک حد تک ہے، نائٹ کلب، شراب، کباب، یہ اس کے دماغ میں آئے گا ہی نہیں، سوچ ہی نہیں ہے، سمجھ ہی نہیں ہے، کھا کے پیٹ بھر کے بیٹھ جاتا ہے، پھر پڑا رہتا ہے، اسٹور نہیں کرتا، دوبارہ بھوک لگے گی تو دیکھا جائے گا، عقل نہیں ہے. تو یہ جانور، یہ مخلوق کی بھی آزمائش نہیں ہو سکتی ہے، فرشتوں کی بھی آزمائش نہیں ہو سکتی، خواہشات ہی نہیں ہے. جانوروں کی آزمائش نہیں ہو سکتی، عقل ہی نہیں ہے، کیونکہ امتحان لینے کے لیے عقل ضروری ہے، پاگلوں کا امتحان نہیں لیا جاتا. یہ جو انسان مخلوق ہے اس کو اللہ نے عقل بھی دی ہے اور خواہشات بھی دی ہیں. شیطان اگر اس کے ساتھ نہ بھی ہو تو بھی انسان کا دل چاہتا ہے
گناہ کرنے کا، کیونکہ خواہشات جو پوری ہوتی ہیں حلال طریقے سے، جو خواہشات پوری ہوں گی وہ محدود ہوتی ہیں، محدود، وہ لامحدود نہیں ہوتی. حلال طریقے سے پیسہ محدود کمایا جا سکتا ہے، لامحدود نہیں ہوتا. حلال طریقے سے محدود چیزیں کھائی جا سکتی ہیں، محدود مشروبات ہیں جو پیے جا سکتے ہیں، اور بہت ساری خواہشات ہیں. نظر کی حفاظت بھی کہاں اٹھا سکتے ہو کہاں اٹھا نہیں سکتے، محدود. تو اب انسان کا دل تو چاہتا ہے کہ دل خواہشات ہیں، اللہ نے لگے انسان کے ساتھ خواہشات، دل تو چاہتا ہے یہ بھی کر لوں، وہ کر لوں، وزیر اعظم بن جاؤں، سرمن جاؤں، پیسہ کما لوں اور بدنظری بھی کروں، ساری خواہشات میں پوری کر لوں. تو اگر شیطان نامی ہوتا تو انسان کا دل بھی اسے گناہوں کی طرف لے کے جاتا ہے، اور یہ سب کا دل چاہتا ہے، حتیٰ کہ پیغمبروں کے دل میں بھی خواہشات پوری کرنے کا جذبہ ہوتا ہے، اگرچہ ان سے گناہ کا تصور ممکن نہیں ہے کیونکہ ان کی حفاظت اللہ کی طرف سے ہوتی ہے، لیکن خواہشات کی تکمیل کا جذبہ، ایک جو فطرت ہے، وہ اللہ نے پیغمبروں میں بھی، یہی وجہ ہے کہ پیغمبر کو بھی روزہ رکھنے کا ثواب ملتا ہے، کیونکہ پیغمبر جب روزہ رکھتے ہیں تو انہیں بھی بھوک لگتی ہے اور پیاس لگتی ہے. بھوک لگنے کا مطلب کھانا کھانے کا دل چاہنا، پیاس لگنے کا مطلب پانی پینے کا دل چاہنا، مگر وہ نہیں کرتے، جس کی وجہ سے ثواب ملتا ہے. اولاد سے محبت ہر ایک کو ہوتی ہے نا، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے بیٹے سے بہت زیادہ محبت، اسماعیل علیہ السلام سے. اللہ نے حکم دیا نا گلے پہ چھری چلا دو، تو کیا دل چاہ رہا تھا کہ چھری چلا دوں؟ اگر دل چاہ رہا تھا چھری چلا دوں پھر تو قربانی نہ ہوئی، دل تو یہ چاہ رہا تھا کہ چھری نہ چلاؤ، لیکن اللہ کا حکم تھا، اس لیے ابراہیم علیہ السلام نے اپنی اور بیٹے کی قربانی دی. تو یہ جو دل والی چیزیں ہیں نا، یہ کنٹرول کیسے ہوتی ہے اور شیطان پہ قابو کیسے پایا جاتا ہے، دوسری چیز ہے شیطان برگلاتا ہے، دونوں کے برگلانے کا طریقہ الگ الگ ہے. شیطان کیسے گناہ کی دعوت دیتا ہے اور دل کیسے گناہ کی دعوت دیتا ہے، دونوں میں فرق ہے. یہ فرق اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ آپ کو پتا چل جائے کہ یہ جو میرا گناہ کرنے کا دل چاہ رہا ہے اس میں میرا ذاتی حصہ کتنا ہے اور شیطان کا حصہ اس میں کتنا ہے، تاکہ شیطان کا مسئلہ میں شیطان کو کنٹرول کرے، سمجھ آ رہی ہے بات، اور اپنے نفس پہ قابو پانے کے لیے نفس پہ کنٹرول کرے. اس کے الگ طریقے ہیں. اپنا نفس جو گناہ کی طرف دعوت دیتا ہے وہ تو ہے دل میں خواہش کا پیدا ہونا. کوئی خوبصورت لڑکی جا رہی ہے، دل چاہ رہا ہے نظر اٹھا کے دیکھوں، یہ دل چاہنا شیطان کی وجہ سے نہیں ہے، بلکہ یہ اس لیے ہے کہ آپ آدمی ہیں. آپ کیا ہیں نا ماشاءاللہ جتنے لوگ یہاں بیٹھے، آپ کیا ہیں؟ آدمی ہیں، مرد ہیں. مرد کی فطرت ہے کہ عورت کو دیکھنے کا دل چاہے گا، یہ خواہش ختم نہیں ہو سکتی. اگر کوئی چاہتا ہے کہ میں اتنا نیک بن جاؤں کہ جب کوئی خوبصورت لڑکی سامنے سے گزرے تو میرا دل ہی نہ چاہے اسے دیکھنے کو، اللہ کی پناہ مانگے ایسا نیک بننے سے. نہیں آ رہی بات سمجھ؟ کیونکہ اتنے نیک اگر بن گئے تو دیکھنے کا دل نہیں چاہے گا. تو اسی وجہ سے تو بیوی کو بھی دیکھتے ہو، بیوی کو دیکھنا بھی چھوڑ دو گے. پھر ایک صحابی کے نکاح ہوا تو وہ اپنی بیوی کو بھی نہیں دیکھتے تھے، وہ ہر وقت نماز پڑھتے رہتے تھے. رخصتی تھی نا جس رات، اسپیکر کی آواز بہت ہلکی ہے یار، مزہ نہیں آ رہا، گلے پہ دباؤ پڑتا ہے، اب تھوڑا سیٹ ہوئی ہے، یہ بالکل قریب کرنا پڑتا ہے. صحابی کی شادی ہوئی، دلہن رخصت ہو کے آئی ہیں، صحابی ان کو دیکھ ہی نہیں رہے، نماز میں لگے ہوئے پوری رات تہجد. بیوی کا خیال تھا چلو دن میں آئیں گے میرے پاس، دلہن کا خیال تھا دن میں روزہ. کہ بھائی ایک دن صبر کیا، دو دن صبر کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شکایت لے جائے گی، یا رسول اللہ میری شادی ہوئی ہے اور یہ میری طرف دیکھتے ہی نہیں ہے، رات کو تہجد دن میں روزہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صحابی کو تنبیہ فرمائی کہ تمہاری ذات کا بھی، جان کا بھی حق ہے، اس کو آرام بھی دو، بیوی کا بھی حق ہے، وہ باپ کے گھر سے رخصت ہو کے آئی ہے تمہارے پاس. تو
یہ جو ہے نا بدنظری کا جذبہ یا دیکھنے کا دل چاہنا، یہ مرد میں بھی اللہ نے رکھا ہے، عورت میں بھی رکھا ہے. لوگ کہتے ہیں نا کہ بڑے بڑے علماء کی بیٹیاں بگڑ جاتی ہیں، چکر بازیاں شروع ہوتی ہیں، حالانکہ کتنے اچھے ماحول میں وہ پلی ہوتی ہیں. مجھے یہ باتیں سن کے تعجب نہیں ہوتا، اس لیے کہ جتنے بھی اچھے ماحول میں کوئی پلا ہو، عورت عورت رہتی ہے اور آدمی آدمی رہتا ہے. بلکہ زیادہ اچھے ماحول میں پلیں گے تو مرد میں مردانگی بھرپور ہوتی ہے اور عورت میں نسوانیت بھرپور ہوتی ہے. غلط ماحول میں پلیں گے تو مرد کی عورت کی طرف رغبت نہیں ہوگی، بلکہ وہی گندگی. مرد مرد کی طرف رغبت کرے گا، عورت عورت کی طرف رغبت کرے گی. یہ جو یورپ میں ایک کلچر ہے نا کہ میل ٹو میل اور فیمیل ٹو فیمیل، یہ جو گندگی اس معاشرے میں آ رہی ہے، یہ تو اس لیے آ رہی ہے کہ وہ اچھے ماحول میں نہیں پلتے. لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم جس ماحول میں پلی تھی وہ اچھا ماحول نہیں تھا، اس لیے ان میں لڑکوں کی طرف رغبت اور عورت کی عورت، یہ گندگی ہے. اللہ نے پوری قوم کو اٹھا کے دے مارا اور لوط علیہ السلام نے سمجھایا تمہاری عقلیں ماری گئی ہیں، تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے. وَتَذَرُونَ مَا خَلَقَ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ أَزْوَاجِكُمْ، عورتیں چھوڑ کے مردوں کی طرف جاتے ہو، ان عورتوں کو اللہ نے تمہارے لیے پیدا کیا، ان سے نکاح کرو، انہیں چھوڑ کے مردوں کی طرف جاتے ہو. تو یہ گندگی کہاں ہے؟ گوروں میں، بے دین لوگوں میں ہے، جو ہمارے معاشرے میں بھی آہستہ آہستہ امپورٹ ہو رہی ہے. وہاں نیٹ کے ذریعے، فلموں کے ذریعے، گندی جو ہے نا موویز آ رہی ہیں، ان کے ذریعے ہمارا کلچر بھی برباد ہو رہا ہے. تو گندا ماحول انٹرنیٹ کے ذریعے، ٹیلی ویژن کے ذریعے آ رہا ہے، تو ہمارا کلچر بھی آہستہ آہستہ خراب ہو رہا ہے. لیکن اگر پاکیزہ ماحول ہو تو یہ نہیں ہوگا کہ رغبت ختم ہو جائے، بلکہ رغبت جہاں ہونی چاہیے وہاں ہوگی. عورت کو اللہ نے مرد کے لیے بنایا، مرد کو عورت کے لیے بنایا، یہ رغبت درست ہے. تو اب یہ جذبہ پیدا ہو جائے کہ بدنظری کا دل ہی نہ چاہے، یہ ممکن نہیں ہے. یہ جب ہی ممکن ہے کہ جب آدمی آدمی نہ رہے اور عورت عورت نہ رہے. اور اس میں نیک ہونا برا ہونا یہ بحث ہی فضول ہے. لوگ کہتے ہیں حضرت جی کی فلانے کی بیٹی تھی، کسی پہ عاشق ہو گئی. ہو سکتی ہے بھائی، عورت ہے وہ، اور وہ حضرت جی خود کسی پہ عاشق ہو گئے، یہ بھی ممکن ہے. ان کے بیٹے تو دور کی بات، میں کہتا ہوں وہ بھی ہو سکتے ہیں عاشق. تبھی تو شریعت نے پھر پابندیاں لگائی ہیں کہ حدود میں معاملہ رہے، پردے کا حکم دیا عورت کو. صحابیات کو بھی پردے کا حکم تھا یا نہیں تھا؟ کیا مطلب معاذ اللہ نقل کفر کفر نہ باشد، کیا صحابہ معاذ اللہ بری سوچ کے حامل تھے؟ کیا صحابہ معاذ اللہ برے تھے؟ صحابیات کو حکم دیا جا رہا ہے کہ صحابہ کرام سے پردہ کرو، مسجد میں خواتین آ رہی ہیں ان کو حکم دیا جا رہا ہے بالکل پیچھے کھڑی ہو. حالانکہ مسجد میں کون ہے؟ ابو بکر، عمر، عثمان، علی، یہ بڑے بڑے صحابہ ہیں، اور صحابیات بھی بہت اونچے تقوی والی، مگر حکم کیا دیا جا رہا ہے؟ سب سے پیچھے کھڑے ہونا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مرد کے لیے سب سے بہترین صف پہلی صف ہے، اور عورت کے لیے سب سے بہترین صف آخری صف. مردوں سے جتنا دور کھڑی ہو اتنا اچھا ہے. تو یہ سب بتانے کے لیے کہ بھائی چاہے ابو بکر ہو، عمر ہو، عثمان ہو، علی ہو، عشرہ مبشرہ ہو، یہ صحابہ بھی صحابہ تھے مگر مرد پہلے تھے. اور یہ بھی بار بار میں بات بتاتا رہتا ہوں، بار بار ہم نے بزرگوں سے سنی ہے کہ یاد رکھو جب کوئی انسان شریعت پہ چلتا ہے تو فطرت کے قریب ہوتا ہے، فطرت سے دور نہیں ہوتا. وہ سمجھ رہے بات کو؟ جتنا آپ شریعت پہ چلیں گے اتنا نیچر کے قریب ہوں گے، کیونکہ یہ دین نام ہے دین فطرت کا. لہذا اگر مرد دین پہ چل رہا ہے تو اس میں مردانگی بڑھے گی کم نہیں ہوگی، عورت اگر دین پہ چل رہی ہے اس میں نسوانیت بڑھے گی کم نہیں ہوگی. یہ اللہ کی نعمت ہے. تو مرد میں جب مردانگی بڑھے گی تو عورت کی طرف اس کی رغبت بھی بڑھے گی کم نہیں ہوگی، اور عورت میں نسوانیت پیدا ہوگی تو اس میں بھی عورت مرد کی طرف رغبت اس کی بڑھے گی کم نہیں ہوگی. لہذا اس میں یہ بحث کرنا کہ فلاں بزرگ کی بچی تھی اور فلاں بزرگ کا بیٹا تھا، اور یہ چکر بازی، یہ بھائی سب ہوگی. جب جہاں احتیاط نہیں ہوگی وہاں یہ سارا حساب کتاب ہوگا. اس لیے شریعت نے حکم دیا ہے کہ پردے کا حکم متقی کو بھی ہے، اور نظر کی حفاظت کا حکم بزرگوں کو بھی ہے، نیک لوگوں کو بھی ہے کہ وہ بھی نظر کی حفاظت کریں. تو میں یہ کر رہا تھا کہ پتہ کیسے چلے گا کہ یہ کام شیطان کروا رہا ہے یا نفس کروا رہا ہے. یہاں میں بار بار بات بتا دوں، میں چونکہ یہ میں اس لیے یہ بات بار بار ریپیٹ کرتا ہوں کہ مجھے علماء نظر نہیں آتے اس بات کو دہراتے ہوئے، آدھی بات ہوتی ہے آدھی نہیں ہوتی. بد نظری پر بیانات تو ہوتے ہیں
کہ نظر کی حفاظت کرو اور تعلقات نہ رکھو اور گپیں شپیں یہ سب غلط ہے، لیکن یہاں آدھا لٹکا کے چھوڑ دیا جاتا ہے. یہ اس سے رہبانیت کا تصور آتا ہے دماغ میں کہ اللہ تعالیٰ نے مرد کو اس لیے پیدا کیا کہ وہ عورت سے دور رہے، حالانکہ اس لیے پیدا نہیں کیا یاد رکھو، بلکہ اللہ نے عورت کو مرد کے لیے، مرد کو عورت کے لیے. ہاں اس کے حاصل کرنے کا ایک طریقہ بیان کیا ہے، مہذب طریقہ نکاح کے ذریعے. دور رہنے کے لیے پیدا نہیں کیا، اللہ نے بتایا کہ حصول کے لیے نکاح کرنا پڑے گا، شادی کرنی پڑے گی، شادی کے علاوہ راستہ نہیں ہے. ہمارے یہاں کیا ہے کہ بس دور رہو، سمجھ آ رہی ہے، بائیکاٹ کرو، زندگی اکیلے گزارو. یہ غلط ہے، یہ اسلام کا طریقہ نہیں ہے. یہ ہندوؤں کا ہو سکتا ہے، عیسائیوں کا ہو سکتا ہے، یہ رہبانیت ہے، اسلام میں ایسا نہیں. تو اب گناہ کا انسان کا دل چاہتا ہے، میں بار بار پھر وہی بات سوال دہرا رہا ہوں، پتا کیسے چلے گا کہ یہ شیطان کا کام ہے یا نفس کا کام ہے؟ تو اگر دل کی جو خواہش ہے نا کہ دیکھنے کا دل چاہ رہا ہے، یہ تو سیدھا سیدھا کس کا کام ہے؟ نفس کا کام ہے. جو تو چاہے گا، یہ تو نیک لوگوں کا بھی چاہے گا، بروں کا بھی چاہے گا، نیکوں کا زیادہ چاہے گا. یہ بتا دوں میں، آپ کی صحت اچھی ہوتی ہے، بھوک زیادہ لگتی ہے کہ نہیں لگتی ہے بھائی؟ تو صحت اچھی ہوگی، دیندار آدمی کی صحت اچھی ہوتی ہے، فطرت کے قریب ہوتا ہے وہ زیادہ، تو اس کا دل زیادہ چاہے گا. دل چاہنا یہ نفس ہے، یہ شیطان نہیں ہے، یہ شیطان نہیں ہے، یہ کیا ہے؟ نفس. اب شیطان کا کام آگے شروع ہوتا ہے. نفس تو تقاضا کرتا ہے بھائی میں بد نظری کر لوں، میں یہ دیکھ لوں، یہ گندگی کر لوں، یہ برائی کر لوں، گٹکا کھا لوں، سٹا لگا لوں وغیرہ وغیرہ، حکا پی لوں، شیشہ پی لوں، یہ تو دل کی خواہش ہے. آگے ہوتا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے جو اوپر جو ہم سب کے سر پہ ہیلمٹ جو لگا ہوا ہے نا، دھڑ کے اوپر ایک ہیلمٹ پیدا کیا نا اللہ نے، کھوپڑی جسے کہتے ہیں، اس کھوپڑی کے اندر ایک مغز نام کی چیز رکھی ہے. اس مغز کے مختلف نام ہیں عربی میں، ایک نام ہے عقل، ایک نام ہے قرآن میں استعمال ہوا ہے نحیا، صحیح ہے نا. عقل کہتے ہیں باندھنے کو، عقال عربی میں رسی کو کہتے ہیں جس سے باندھا جاتا ہے. باندھ جب لیتے ہیں آپ کسی چیز کو رسی کے ذریعے، تو وہ چیز اپنی جگہ پہ رک جاتی ہے. آپ نے گائے باندھ دی، بکری باندھ دی، جانور کو باندھ دیا، کسی انسان کو باندھ دیا، اب وہ ایک حدود سے آگے نکل نہیں سکتا. تو عقل کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں عقل سے تعبیر کیا، یہ بتانے کے لیے کہ یہ تمہیں روکے گی بہت ساری چیزوں سے. دل چاہے گا مگر دماغ سے پوچھو گے وہ کہے گا یہ کام نہیں کرو، یہ برا ہے، اس کا انجام برا ہے، اس سے صحت خراب ہوتی ہے. سگریٹ کا دل چاہے گا، عقل کہے گی بھائی پھیپھڑے خراب ہو جائیں گے، صحت برباد ہو جائے گی. اسی طرح مسلمان کی عقل کہے گی اس سے اللہ ناراض ہو جائے گا، میں نے نظر کی حفاظت نہ کی، جنت میں حوروں سے محروم ہو جاؤں گا، اور یہ ہو جائے گا اور وہ ہو جائے گا. اس میں کرنٹ بھی آ رہا ہے اور بار بار جو ہے نا یہ دور ہو رہا ہے. یہ مستقل بنیادوں پر اسپیکر کا انتظام کریں کہ بھائی بار بار یہ بات بیان میں دہراتا رہتا ہوں کہ بیٹھ کے کبھی کسی کو یہاں بٹھائیں لاؤڈ اسپیکر کا، گلوکاروں سے عبرت حاصل کریں نا. کبھی فنکار گلوکار کو نہیں دیکھا ہوگا آپ نے گاتے ہوئے، وہ اپنے اسپیکر کو مائک کو درست کروا رہا ہو، سارے انتظامات پہلے ہوتے ہیں. اور میں دنیا میں تجربہ جہاں بھی بیان کے لیے گیا ہوں، بیان شروع ہونے کے بعد اسپیکر کی سیٹنگ ہو رہی ہوتی ہے. اس سے پھر انسان کا عقل یہ کہتی ہے کہ دماغ خراب ہوتا ہے اس سے، ٹھیک ہے نا. تو اس کا انتظام پہلے کیا کریں. کاشف بھائی خاص طور پہ آپ ہی کو سارے یہ کچھ کہہ رہا ہوں، یہ میں تو ان کو تو بیچاروں کو ایسی جی کہاں پھنس رہی ہے تار، یعنی ہونٹ پہ لگتا ہے تو کرنٹ لگتا ہے زور سے، اور ہونٹ سے دور کرو تو آواز نہیں آتی. پھر سمجھ رہے، اس کا یہ کرنٹ کا سسٹم تو کہیں ایسا نہ ہو چپکا ہوا ہوں یہاں پہ میں. تو جو دل کی خواہش ہے، خواہش یہ تو ہے، یہ تو خواہشات ہیں. عقل روکتی ہے انسان کو، عقل انسان کو سمجھاتی ہے غلط ہے، شیشہ پینا غلط ہے، گٹکا کھانا غلط ہے، نظر کی بد نظری کرنا غلط ہے. عقل کہتی ہے تو اگر دیکھ لے گا ملے گا تھوڑی تجھے کچھ ملے گا تھوڑی، حسرت لے کے گھر جائے گا، اور اگر مل بھی گیا تو اس سے بڑا نقصان، خدا نخواستہ زنا ہو گیا. کتنی بڑی آگ ہے اللہ نے رکھی ہے زانیوں کے لیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی رات میں کچھ ننگے مرد اور ننگی عورتوں کو دیکھا جو آگ میں جل رہے ہیں. آپ
نے جبریل سے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ فرمایا یہ آپ کی امت کے زناکار، وہ مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں جو زنا کرتی تھیں، یہ وہ لوگ ہیں. زانی اور زنا کرنے والے مرد اور عورت دونوں کو ننگا کر کے اللہ آگ میں ڈالیں گے، ننگا کر کے اللہ آگ میں ڈالیں گے کہ مزے اڑاؤ ایک دوسرے کو ننگا دیکھنے کے، تو تم نے مزے کی اب یہ اڑاؤ مزے. اتنی شدید وعیدیں. عقل بھی یہ کہتی ہے کہ اگر زنا الاؤ ہوتا، زنا پہ سزا نہ ہوتی، تو پھر یہ دنیا بیوقوف ہے کہ لوگ شادیاں کرتے ہیں، زندگی گزارتے ہیں، اتنی بڑی بڑی ٹینشن ہے اپنے اوپر، اتنے خرچے زندگی بھر کے لیے اٹھا لیتے ہیں، تو سارے بیوقوف ہیں یہ. تو پھر عقل سمجھاتی ہے کہ یہ غلط ہے، بے حیائی ہے، بری چیز ہے. اب کیا ہے جو سمجھانے والی چیز ہے نا، جو آپ کو سمجھا رہی ہے، باتیں کر رہی ہے آپ سے، یہ عقل ہے. دل باتیں نہیں کرتا آپ سے، دل تو مائل ہوتا ہے، عقل باتیں کرتی ہے، سمجھاتی ہے غلط ہے، اس کا انجام برا ہے، جہنم کی آگ ہے، لت پڑ جائے گی، بری عادت ہے. یہاں آ کے پھر شیطان مناظرہ کرتا ہے عقل سے، جواب ملتا ہے آپ کو ایک لاشعوری، توبہ کر لوں گا بعد میں. توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے. علماء سے ہم نے سنا ہے کہ 100 انسانوں کا قتل بھی کر لو، ایک حدیث میں آتا ہے ایک شخص نے 100 انسانوں کا قتل کیا پھر بھی اس کی توبہ قبول ہوئی، تو میں تو قتل سے کم گناہ کر رہا ہوں، زنا کر رہا ہوں، میری بھی قبول ہو جائے گی. یہ جو اس قسم کی باتیں آ رہی ہیں یہ خود نہیں آ رہی، خود تو وہ آ رہی تھی جو اس سے پہلے آ رہی تھی. بھائی سمجھ میں مجھے لگ رہا ہے نا، وہ آ رہی ہیں نا یہ آ رہی ہیں آپ کی سمجھ میں. اس سے پہلے جو باتیں آ رہی تھی نا وہ عقل کی باتیں تھی، عقل کہہ رہی تھی غلط. شریف انسان گٹکے نہیں کھاتا، شریف آدمی بیٹھ کے وہ کیا ہوتا ہے شیشہ پی رہے ہیں، آج کل پتہ نہیں کیا کیا ڈالا جا رہا ہے اس میں. بھائی دنیا اگر یہ مزے کے لیے پی رہے ہو تو بہتر ہے کہ صحت اچھی رہے اور دنیا کے مزے اڑاتے رہو، کیوں یہ ہوکے پی پی کے اپنے پھیپھڑوں کو برباد کر رہے ہو. ہر سگریٹ کے ڈبے پہ لکھا ہوتا ہے کہ مضر صحت ہے، ہر سگریٹ کے ڈبے پہ، پھر بھی پی رہا ہے اور گناہ کر رہا ہے اور نمازیں چھوڑ رہا ہے، بد نظری کر رہا ہے، زنا کر رہا ہے، شراب پی رہا ہے. یہ ساری باتیں عقل اس کو سمجھاتی ہے غلط ہے غلط ہے، تبھی کوئی دوسرا کرے نا پھر غصہ آتا ہے. آپ کی اولاد میں اللہ نہ کرے کوئی غلط کوئی برائیوں میں پڑ گیا، آپ اپنے بچے کو سمجھا رہے ہیں تو نے یہ برائی کیوں کی، وہ کہہ رہے ابا میں نے یہ چوری اس لیے کی تھی کہ میں بعد میں توبہ کر لوں گا. اب اس کی دلیل سمجھ میں آئے گی؟ ایک گھماگ لگاؤ گے تھپڑ اس کو، بولے یہ لت پڑ جائے گی تجھے چوری کی، پھر توبہ نہیں ہوگی تجھ سے. گناہ سے بچا رہنا آسان ہے، کر کے توبہ کرنا بہت مشکل ہے. اتنا آسان ہوتا نا توبہ کرنا تو سارے زانی جنت میں جاتے، زنا کرتے رہتے، موت سے پہلے توبہ کر کے جنت میں چلے جاتے، سارے قاتل جنت میں جاتے. وہ تو ایک واقعہ ہے ہزاروں میں کہ 100 انسانوں کے قاتل کو توبہ کی توفیق مل گئی. اپنے علاقے میں معاشرے میں دیکھ لو کتنے ٹارگٹ کلرز ہیں، کتنے دہشت گرد ہیں جن کو توبہ کی توفیق ملی ہے، جیلوں میں جا کے الٹے لٹک کے مار کھاتے ہیں، پھر چھوٹ جاتے ہیں، پھر قتل و غارت میں لگ جاتے ہیں. ایسے بھی ہے تبلیغ میں 4 مہینے لگا کے ہدایت مل گئی، تھوڑے دن تک صحیح چلتے رہے، اس کے بعد پھر قتل و غارت میں لگ گئے. ہمارے بچپن میں ایک ڈاکو تھا، تو کئی غلط ماحول میں بیٹھا شروع ہوا، ڈکیتیوں میں لگ گیا وہ، اور ہیروئن چرس وغیرہ بھی شروع کر دی. تبلیغ والے اس کے پیچھے پڑ گئے، اس کو بےچارے کو سمجھایا بٹھایا، سیروٹا لگایا، پھر 4 مہینے کے لیے لے گئے اس. اللہ کی قدرت کے 4 مہینے نے اس کی زندگی بدل ڈالی. 4 مہینے جب بھگا کر آیا ہے، اتنی بڑی داڑھی اور بہترین صحت اور سارے غلط کام چھوڑ دیے. لیکن کیا ہوا ہے کہ دوبارہ آہستہ آہستہ انہی برے لوگوں میں بیٹھنا شروع ہو گیا، آہستہ آہستہ تھوڑا وہ برا ہو جا رہے. تو آہستہ آہستہ بیٹھتے بیٹھتے کیا ہوا ہے، دوبارہ ڈاکو بن گیا. پھر وہ لوگ ہمارے علاقے سے شفٹ ہو کے کہیں دور چلے گئے. جب گئے ہیں تو ایک دن ہمیں، اس کا نام تھا قادر بھائی کہتے تھے اس کو، ایک دن اطلاع آئی کہ آج زہر کے بعد قادر بھائی کا جنازہ ہے، ہماری مسجد ہی میں جنازہ. بھائی وہ تو جوان آدمی، اس کا انتقال کیسے ہوا؟ پتہ چلا کہ جی پولیس مقابلے میں مارا گیا ہے، پولیس مقابلے میں مارا، ڈکیتی کرتے ہوئے پولیس سے مقابلہ ہوا، مارا. تو ایسے ڈاکو کا حکم ہے کہ اس کی جنازہ نہ پڑا جائے، ایسی دفنا دیا جائے. جو ڈکیتی کرتے ہوئے پولیس مقابلے میں مارا جائے تو گڑا کھود کے اس کو ایسے ہی دفن کر دو. میں نے اس کی لاش دیکھی اور میں نے کہا کتنی بدترین موت مارا یہ آدمی، کتنی بدترین موت.
ڈاکو کی سزا یہ نہیں ہے کہ پولیس مقابلے میں مار دو، یہ تو کم ہے. جو قرآن نے سزا بیان کی ہے نا ڈاکو کی، وہ یہ ہے کہ چوک پہ لٹکاؤ صلیب، برچھا مار کے اس کے آتے گھماؤ زندہ حالت میں، ہاتھ پاؤں کی کاٹ ڈالو. اور فقہا بیان کرتے ہیں پھر 3 دن تک اس کو چوک پہ لٹکا کے رکھو، دنیا کو عبرت حاصل ہو کہ یہ لوگوں کی جان سے کھیلتا تھا دولت کی خاطر. اور جب اس کی لاش میں سے بدبو آنا شروع ہو جائے، کیڑے پڑ جائیں، پرندے اس کے سر کو نوچ نوچ کے کھانا شروع کر دیں، پوری دنیا کو عبرت ہو جائے یہ تھا وہ دنیا کا غلیظ انسان جس سے لوگ پریشان تھے، پھر اس کو اٹھا کے دفناؤ. اتنی بدترین موت ہے یہ ڈاکو کی. تو 4 مہینے بھی لگا دیے، کیسی اللہ نے توبہ کی توفیق دی، اس کے بعد دوبارہ یہ بدترین موت. تو گناہ کا انجام ہے، ہم اس 1000 میں ایک کو دیکھ رہے ہیں جس کو اللہ نے توبہ پر قائم رکھا. 1000 میں ایسا بھی ہوتا ہے گناہ کر کے توبہ تو قبول ہوگی، یہ تو اللہ کا وعدہ ہے، قائم کون رہتا ہے توبہ پر. اور پھر موت سے پہلے پہلے سچی توبہ کی توفیق مل جائے، 1000 میں 1 ہے. اگر آپ اپنے علاقوں میں دیکھ لیں، دل میں انسان کو خیال آتا ہے نا کہ جب بوڑھا ہو جاؤں گا تو توبہ کر لوں گا، تو دیکھ لو بوڑھوں کو کس نے توبہ کی ہے. آپ کہیں گے کہ بھئی یہ بوڑھے تو ماشاءاللہ نیک بن گئے. یہ وہ بعض دفعہ انسان میں گناہ کی صلاحیت ہی ختم ہے، اگر اس کو ابھی دوبارہ طاقت اور توانائی دے دی جائے، پہلے سے زیادہ بدماش بنے گا. یہ تو ہم نے دیکھا ہے بوڑھوں کو بد نظری کرتے ہوئے دیکھا ہے، حالانکہ جسمانی طاقت ختم ہو چکی ہے، بد نظری کر رہے ہیں اور جناب ضلع کی طرف ان کی طبیعت مائل ہو رہی ہے. تو یہ بڑھاپے میں توبہ کرنا جوانی کی نسبت بہت مشکل ہے، بہت مشکل ہے. کیوں؟ انسان جب جوان ہوتا ہے اس میں اعصابی قوت بہت ہوتی ہے، اعصابی قوت کی بنیاد پر اس کے لیے گناہ کو چھوڑنا آسان ہے. میں اکثر اس کی ایک مثال دیتا ہوں کہ دیکھو نئی گاڑی ہے، شو روم سے لے کے آپ نے نکالی، اس کا ایکسلریٹر بہت مضبوط ہوتا ہے، آپ ذرا سا اشارہ میں زوم کر کے بھاگتی ہے وہ، لیکن جتنی اس کی سپیڈ ہے، ایکسلریٹر جتنا اچھا ہے، بریکیں بھی اتنی مضبوط. کیا خیال ہے بھائی؟ ذرا سا اشارہ ایکسلریٹر پہ ذرا سا پاؤں رکھا ہے، اسے زوم کر کے بھاگے گی، لیکن جہاں بریک پہ ہلکا سا پاؤں رکھا وہیں چاروں ویل اس کے جام ہو جائیں گے، الٹ جائے گی مگر آگے نہیں جائے گی، وہ اتنی مضبوط بریکیں ہوتی ہیں. جب اور پرانی گاڑی چلتی تو بہت دیر سے، پورا ایکسلیٹر پہ پاؤں رکھ دو تو پھر ہلکے ہلکے 2-4 جھٹکے لے کے ہوتے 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 ہچکولے کھاتے ہوئے آگے جائے گی، چلنے لگے گا. لیکن بریک ویسا ہی ہے، بریک لگانے کے لیے 1 کلومیٹر پہلے سے بریک لگائیں گے تو رکتے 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 پھر جا کے رکے گی. انسان جب جوان ہوتا ہے اس کے اعصاب مضبوط ہوتے ہیں، گناہ دیکھ کے اس کی ایکسلیٹر پہ پاؤں رکھتا ہے نا، وہ گناہ کی طرف بھاگتا چلا جاتا ہے، ایسے دل چاہتا ہے اس کا. لیکن اگر اسی وقت بریک لگا دے تو بریکیں بھی مضبوط ہیں، اس کی اعصابی قوت ہے، اپنے آپ کو روک لے گا، عزم کر لے گا نہیں کروں گا میں، جاؤ کچھ بھی ہو جائے. تو نفس کو جو تکلیف ہوگی نا وہ تکلیف برداشت کر لے گا. نفس کو تکلیف ہوتی ہے نا گناہ سے بچنے پر، تکلیف جب محسوس ہوگی برداشت کر لے گا وہ. جیسے جوان آدمی مار پیٹ برداشت کر لیتا ہے، غصہ برداشت کر لیتا ہے، سب کو غصہ آتا بھی اس کو ہے لیکن برداشت بھی کر لیتا ہے. تو جب میرے بھائی عمر دھلکتی ہے، عمر زیادہ ہو گئی، اعصاب کمزور ہونا شروع ہو جاتے ہیں، پھر اگر جوانی میں اس نے بدنظری نہیں چھوڑی، برائیاں نہیں چھوڑی، زنا نہیں چھوڑا، تو پھر کیا ہوگا؟ بڑھاپے میں عورت کو دیکھ کے دل للچائے گا اس کی طرف، اور بریکیں کیا ہوں گی؟ فیل. نظر جھکانے کی کوشش کرے گا مگر نظر جھکانے میں جو تکلیف ہو رہی ہے وہ تکلیف برداشت کرنے کی طاقت نہیں رہتی. پھر کیسے میں یہ غم پیوں، یہ برداشت کروں، یہ نہیں ہو سکتا. ہاں جس بوڑھے نے جوانی میں گناہوں کو چھوڑ دیا ہو اسے پھر اللہ تعالیٰ بڑھاپے میں نوازتے ہیں. تو یہ جو مسجدوں میں بوڑھے آ رہے ہیں نا، یہ وہ لوگ بوڑھے ہوتے ہیں جنہوں نے جوانی میں کچھ نیکیاں کی ہوتی ہیں، اور ہم ان بوڑھوں کو دیکھ کر، کیونکہ ہمارا واسطہ انہی بوڑھوں سے پڑتا ہے، ہم کہتے ہیں ماشاءاللہ یہ اتنے نیک، تو میں بھی اس عمر میں جا کے نیک بن جاؤں گا. آپ کسی بوڑھے کا انٹرویو لیں جو مسجد میں آ رہا ہے، وہ جوانی میں بھی آتا ہوگا، اور زیادہ تر بوڑھے ہوئے ہیں جو نماز کے وقت میں ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھے رہتے ہیں. ان کو جو فلموں کا چسکا ہے نا وہ جوان کو نہیں ہوتا. جوان آدمی کے اگر آپ ٹی وی بند کر دیں نا، تھوڑا سا غصہ آئے گا، اس کے بعد اٹھ کے چلا جائے گا. بوڑھے کے سامنے سے ٹی وی بند کریں وہ نہیں اٹھے گا، پولیس بلوانی پڑے گی اس کو وہاں سے اٹھانے کے لیے، وہ نہیں اٹھے گا وہاں سے.
اس میں برداشت ہی نہیں ہے, اس کو جو جو چیز دیکھنے کا دل چاہ رہا ہے وہ پوری کر کے چھوڑے گا اپنی خواہش کو. تو یہ ساری باتیں ہیں جو عقل سکھاتی ہے انسان کو کہ بھائی کتنوں نے توبہ کر لی, کتنوں نے اپنے آپ کو بدل لیا. دیکھو کافر کے لیے بڑھاپے میں کلمہ پڑھنا کتنا آسان ہے, کتنا آسان. مگر آپ ریشو دیکھیں, جوان غیر مسلم زیادہ اسلام قبول کرتے ہیں, بوڑھے اسلام قبول نہیں کرتے. حالانکہ جوان غیر مسلم کے لیے اسلام قبول کرنا مشکل, کیونکہ ابھی جوانی ہے, اس کا مذہب اجازت دے رہا ہے شراب پی لو, اس کا مذہب اجازت دے رہا ہے زنا کر لو, اس کا مذہب اجازت دے رہا ہے نشہ کر لو, ساری عیاشی سود کھانے کی بھی اجازت. اس کا مذہب کہہ رہا ہے کہ کوئی کاروباری مسائل میں حلال و حرام کچھ نہیں ہوتا, سود اور بے فاسد اور یہ سب مسلمانوں کے بکھیڑے ہیں, کوئی مفتی کچھ نہیں ہوتا, بس جو تمہارا قانون تمہیں اجازت دے رہا ہے تم کرتے رہو بزنس. سور کا گوشت بھی تم بیچ سکتے ہو, تم شراب بھی بیچ سکتے ہو, تم جناب حلال و حرام کی پرواہ کیے بغیر تم سب کچھ کھا بھی سکتے ہو, بیچ بھی سکتے ہو. الاؤ ہے نا چائنا میں, امریکہ میں سور کا گوشت بھی بیچیں. مسلمان جو وہاں جاتے ہیں وہ پریشان ہوتے ہیں, وہ خون کر کے پوچھتے ہیں حضرت جنرل اسٹور میں جاب ملی ہے, شراب بھی دینی پڑتی ہے, جائز ہے یا نہیں ہے, وہ پریشان ہے. تو غیر مسلم جوانی میں اس کے لیے اسلام قبول کرنا مشکل, کیونکہ جوانی میں یہ ساری چیزیں چھوڑنی پڑیں گی, اس کو نائٹ کلب شراب زنا سب چھوڑنا پڑے گا. اور بڑھاپے میں غیر مسلم نے ویسے ہی یہ ساری چیزیں چھوڑ دی ہیں, کاروبار اس کے بچوں نے سنبھال لیا ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات, زنا کرنے کی طاقت نہیں ہے. تو ہونا تو یہ تھا کہ بڑھاپے میں غیر مسلم کے لیے اسلام قبول کرنا آسان ہو جائے. آپ لوگوں کی سمجھ میں باتیں آ نہیں رہی ہیں, آپ لوگوں کے چہروں سے ایسا لگ رہا ہے مجھے. بڑھاپے میں اسلام قبول کرنا آسان ہونا چاہیے تھا نا کہ اب تو ویسے ہی زنا نہیں ہے, اب تو کاروبار واروبار بھی سب خاتمے پہ چل رہا ہے, اب اولاد نے سنبھال لیا, اب کیا ہے. اور وہ دیکھتے بھی ہیں بوڑھے مسلمانوں کے چہروں پہ نور کتنا ہوتا ہے, ان کے گھر میں ادب احترام کتنا ہے, مسجدوں میں ان کا احترام کتنا ہے, ہمارا تو وہ بھی نہیں ہے. تو ان کے لیے تو آسان تھا, مگر نہیں ہوتے. میں نے اپنی زندگی میں کسی بوڑھے غیر کافر کو مسلمان ہوتے ہوئے نہیں دیکھا, جوان بہت دیکھے ہیں. ابھی پرسوں ایک جوان غیر مسلم مرد اور عورت مسلمان ہوئی ہے, پرسوں نہیں بلکہ کل. آغا خانی تھے, اسماعیلی تھے, لڑکا بھی مسلمان ہوا, لڑکی بھی, دونوں بالکل نوجوان. پھر ہم نے اللہ کے فضل سے ان کی شادی بھی کرا دی. وہ تو ہم ویسے ہی کرا دیتے ہیں کہ بھائی وہ بھی مسلمان ہو رہی ہے, تم بھی مسلمان ہو رہے ہو, اب کیا ہے کہ خام خامی کیا زندگی گزارو گے, ادھر تم ادھر چلو شابش نکاح کرو. اس کو بھی ضرورت ہے کوئی تحفظ دے, اس کو بھی ضرورت ہے, اس نے بھی برائیاں چھوڑی ہوں گی, اس نے بھی برائیاں چھوڑ دی ہوں گی, امید تو یہ کی نہیں ہوں گی برائیاں, لیکن ایک ایک دل تو چاہتا ہے نا انسان کا گناہ کا, چلو وہی شادی کرو. انہوں نے کہا وہ مسئلہ ہو جائے گا ہمارے رشتے دار یہ. میں نے کہا ٹوپی ڈرامے میرے سامنے, مجھے اتنا غصہ ٹوپی ڈراموں سے آتا ہے اتنا کسی چیز سے نہیں آتا. جب کوئی بندہ کہتا ہے نا میں نکاح کروں گا تو یہ ہو جائے گا, میں کہتا ہوں آپ کرو ہی نہیں شادی, آپ آدمی نہیں ہو. سمجھ میں آ رہی ہے بات. دیکھو لڑکی کے لیے تو بڑی مشکلات ہیں, لیکن جس بندے کو لڑکی کا رشتہ میسر ہو اور وہ خاندان سے ڈر کے نہ کرے, میری نظر میں وہ بندہ بندہ ہی نہیں ہے, وہ آدمی نہیں ہے. بھائی تیرا کیا جا رہا ہے, پسند بھی ہے تجھے لڑکی, تو شادی کر بھی سکتا ہے, پھر تو خاندان سے ڈر رہا ہے. وہ خاندان ہوا ہی وہ پولیس ہو گئی کوئی, کیوں ڈر رہا ہے بھائی تو خاندان سے, کر لے. خاندان کیا کرے گا, ویسے نکال دے گا, یہی ہوگا نا خاندان, نکال دو بھائی, میں اپنے خرچے پہ کر رہا ہوں, نکال دو. اس میں ڈرنے والی کیا بات ہے, جیل بھجوا دیں گے, کیا کر دیں گے. یہ مجھے آج تک سمجھ میں آیا نہیں ہے مسئلہ, کہ جب ایک آدمی کما رہا ہے, ہاں یا تو کماتا نہیں ہے نا, پھر تو ابا کے ظاہر ابا اگر سپورٹ کریں گے تو ہوگی, ورنہ نہیں ہے پھر تو ٹھیک ہے. جب آپ کی اپنی جاب ہے پھر کیا ڈر ہے بھائی, پھر جو ہے نا پھر وہ کہہ رہے ہیں, پھر اس کا مطلب یہ بندہ نہیں ہے, آدمی نہیں ہے, بیوی کو رکھ بھی نہیں سکتا. جو اتنا ڈرتا ہے نا عورت کو سنبھالنا, یہ مرد اپنی ذمہ داری پہ سنبھالتا ہے. آپ میں جب دم ہی نہیں ہے تو میں ایسے آدمی کو کہتا ہوں آپ ایک شادی بھی نہ کریں, باقی تو بہت دور کی بات. میرے پاس آتے ہیں نا کپ کپاٹ کی ٹانگوں کے ساتھ آ رہے ہوتے ہیں, حضرت شادی کرنا چاہتا ہوں. میں نے کہا کر لیں, ارے وہ مسئلہ یہ ہے فلانا ہے یوں ہے, چاچا بھی ہیں ماموں بھی ہیں. میں کہتا ہوں آپ کما رہے ہیں, ہاں کما رہا ہوں. کہتا ہوں کوئی ایک آدھ کمرے کا الگ کمرہ لے کے دے سکتے ہیں بیوی کو, ہاں وہ تو ہے, لیکن حضرت میں کہتا ہوں آپ شادی نہ کریں, آپ شادی کے علاوہ دنیا کا کوئی بھی کام کر لیں, بزنس کر لیں, تعلیم جائیں, آپ شادی نہ کریں. شادی کرنا کس کا کام ہے میرے بھائی, مرد کا کام ہے, آدمی کا کام ہے. پجامے
جو ہے نا یہ کہ ابو کہیں گے تو امی میری کیا کہیں گی، تو خالہ میری چھوٹی پپو آئی تھی تو فلانی آئی تھی، یہ زنانہ پن لگتا ہے. میرے سامنے کم از کم یہ جو ہے نا یہ باتیں نہ کیا کرو. مجھے بہت غصہ آتا ہے، دماغ میرا گھوم جاتا ہے. میں کہتا ہوں تم شادی نہ، تمہیں کوئی اپنی بیٹی دے گا کیوں؟ تمہارے اندر ہے کیا تمہارے اندر کوئی صلاحیت ہو انسان میں؟ تو دیکھو جب کسی کی بچی گھر میں لے کر آتے ہو تو بڑے مسائل بھی کھڑے ہوتے ہیں نا خاندان میں. اگر آپ بندہ ہو، بندے ہو، آدمی ہو تو آپ ان سارے مسائل کو سہلو گے آرام سے. اگر آپ بھی ڈر رہے ہو تو پھر تو آپ اس بیچاری کی زندگی برباد ہو جاتی ہے بعض دفعہ، تو وہ اس پہ ظلم ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو اس لیے یہ باتیں یہ جو ہے نا یہ اس قسم کی میرے سامنے کبھی جو میرا بیان سنتے ہیں یا ان کو میری فطرت کا پتہ ہے وہ میرے سامنے یہ باتیں نہ کیا کریں کہ وہ یوں ہوگا تو فلانا ہوگا تو دھمکانا ہوگا، یہ پھر عجیب سا لگتا ہے. تو خیر بات کیا کر رہا تھا میں، جلدی جلدی سمیٹوں، وہ تو بتا رہا تھا لیکن یہ ابھی بات جو چل رہی تھی یہ کہاں چل رہی تھی؟ جی شیطان کی بات تو ابھی بتاؤں گا. ہاں وہ آغا خان اسماعیلی آئے تھے، ماشاءاللہ انہوں نے اسلام قبول کیا، لڑکے نے بھی، لڑکا تو پہلے سے تھا، لڑکی نے اسلام قبول کیا. تو جوانی میں کیا ہو جاتا ہے، اب دیکھو اس نے کتنی عیاشیاں چھوڑی ہوں گی. اسماعیلیوں کے مزے میں اور آپ تصور نہیں کر سکتے، جو ان کی عبادت، ہم تو مسجد میں آتے ہیں نا قربانی دے کے، یہ مسجد، یہ ان کی اپنی عبادت گاہوں میں جاتے ہیں مزے اڑانے کے لیے. اسماعیلی جو ہے نا اس نے مجھے، اور بھی اسماعیلی ہیں جو مسلمان ہوئے ان سے میرے، پھر میں پوچھتا ہوں کہ آپ کے مذہب میں کیا ہوتے، کہتے ہیں ایسا انٹرٹینمنٹ کا، ہماری عبادت میں انٹرٹینمنٹ کا ایسا سامان ہے کہ آپ کو وہ شادیوں کی تقریبات میں مزہ نہیں آتا ہوگا، مس گیدرنگ میں، جو ہمیں عبادت گاہوں میں مزہ آتا. سب اسماعیلی بہنیں تیار ہو کے آتی ہیں، اسماعیلی بھائی صاحب تیار ہو کے آتے ہیں، اور بڑے آپس میں بد نظری، سیٹنگ، آنکھ مٹکے بہت ہوتے ہیں ماشاءاللہ ان کے، ماشاءاللہ تنزیہ طور پہ کہہ رہا ہوں. اور ان کے جو آغا بڑے ہیں حضرت بزرگ پرنس آغا خان، ان کے تو مزوں کا پوچھنا ہی کچھ نہیں. وہ ان کے امام بھی ہیں، ان کی مرادیں بھی پوری کرتے ہیں، وہ حاجت روا بھی ہیں، مشکل کشا بھی ہیں. عجیب بات ہے، دن میں دو دفعہ بیت الخلا جاتے ہیں. ایک آغا خانی نے بتایا کہ وہ حاجت روا، مشکل کشا. میں نے کہا وہ پھر لیٹرین میں کیا کرتے ہیں ایک ایک گھنٹہ بیٹھ کے؟ حاجت روا، مشکل کشا، اور خدا ہے وہ جب کھاتا ہے تمہارا خدا تو لیٹرین ہی کیوں جاتا ہے وہ؟ بیت ایک بڑے عالم تھے، ان کے سامنے کسی نے بحث شروع کر دی کہ امام ہیں ان کو اللہ نے بڑے اختیارات دیے، خدا ہیں. تو انہوں نے کہا، میں دلائل سے سمجھا رہا تھا نا کہ نہیں دیکھو انسان کو ایسے اختیارات نہیں ہوتے، انسان خدا نہیں ہو سکتا وغیرہ وغیرہ. تو وہ تھے بڑے فری اسٹائل کے، انہوں نے کہا کہ کسی دن جو ہے نا جب وہ آغا خان لیٹرین میں بیٹھا ہوا دروازہ کھول کے دیکھ لینا، تو فوراً وہ اس کی جو خدائیت کے اور جذبات ہیں نا وہ سارے کے سارے دو منٹ میں ڈھیر ہو جائیں گے. بیت الخلا میں بیٹھا ہوا کسی دن دیکھ لینا اور پھر سوچنا یہ ہے ہمارا خدا، یہ ہے. ایسے عاجز کو جس کے ساتھ اللہ نے قضاء حاجت، پیشاب پخانے کی گندگیاں لگائی ہیں جس آدمی کے ساتھ، اس کو کیا سمجھ رہے ہیں حاجت روا، مشکل کشا. وہ اپنی مشکل کشائی کے لیے وہ بھی بیت الخلا کا محتاج ہے، لیٹرین میں گھنٹہ نہیں بیٹھے گا اس کی مشکلیں پوری نہیں ہوں گی، اس مشکل کو لے کے پیٹ میں گھومتا رہے گا، وہ جگہ تلاش کرے گا. ان کے خداؤں کو بھی جب قضاء حاجت کا تقاضا ہوتا ہے نا، ان کو بھی خلوت میں جگہ چاہیے. ان کو پتا ہے ایسی چیزیں ابھی پیٹ سے نکلیں گی، معذرت کے ساتھ کلیئر باتیں کر رہا ہوں، ہے بھی تو ان کے خدا نا، ایسی چیزیں پیٹ سے نکلنے والی ہیں کہ وہ پبلک کو دکھا نہیں سکتا، اس لیے وہ الگ تنہائی میں جا کے کرتے ہیں. پھر اپنے آپ کو بھی کہتے ہوں گے کہ دیکھ تو باہر کیا بنا پھرتا ہے اور یہاں تیری حالت کیا ہے. جیسے روحانی علاج والے جتنے ہیں نا، یہ 24 گھنٹوں والے، یہ تنہائی میں بیٹھ کے کہتے ہیں کہ لوگوں کو دیکھو کیسا الو بنا رہے ہیں ہم، کیسا زبردست الو بنا رہے ہیں فلاں کو. ہم نے آج میرے پاس کسی کا میسج آیا کہ یا لطیف 3661 مرتبہ پڑھنے سے مشکلات آسان ہو جاتی ہیں، 3661 مرتبہ. میں نے کہا یہ ٹوپی ڈرامے کسی اور کے ساتھ کیا کرو بھائی، ہم ان چیزوں سے متاثر نہیں ہوتے. 361 کیوں، 362 دفعہ پڑھ گیا تو کیا ہو جائے گا؟ 3662 پڑھنے سے کیا واپس مشکلات یوٹن لے لیں گی کیا؟ بیٹھے بیٹھے چھوڑتے رہو، 3661 دفعہ یا لطیف پڑھ لو، 3562 مرتبہ یا ستار پڑھ لو، یہ ہو جائے گا فلانا. کس نے بتایا میرے بھائی تجھے یہ ہو جائے گا؟ وہ حضرت جی نے بتایا، تو حضرت جی کو کس نے بتایا؟ اور جس نے بتایا میں اس سے پوچھوں گا، وہ فرشتہ میرے پاس بھیجو کہ 3661 کیوں، اللہ کا نام 662 دفعہ کیوں نہیں لے لے، 63 دفعہ کیوں نہیں لے لے؟ تو یہ عجیب سے، تو یہ روحانی والے خود بھی کہتے ہیں کہ ہم اپنی مشکلات یا لطیف پڑھ کے پوری نہیں کر سکے، اس کو ہم نے
کلو بنا دیا اور یہ بیٹا ہوا یا لطیف 3600 اس سے دفعہ پڑ رہا ہے. اپنی مشکلات آسان کرانے کے لیے کسی روحانی علاج والے کے پاس جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اللہ کا دروازہ کھٹکھٹاؤ, اللہ سے بولے یا لطیف, یا اللہ, یا رحمان, یا کریم, تو میری حاجت کو پورا کر دے. اللہ پورا کر دے گا. اور اگر نہیں کیا اللہ نے پورا, تو دنیا میں کسی میں دم نہیں ہے کہ وہ آپ کی حاجت کو پورا کرے. تو ہمارے یہاں مسلمان بھی نا تھوڑے سے آغا خانی ہوتے جا رہے ہیں, تھوڑے تھوڑے, جیسے وہ اپنے سے آغا خان سے مانتے ہیں, یہ روحانی والوں کے پاس جا جا کے اپنی حاجتیں رکھتے ہیں. وہ بیچارہ خود آپ سے زیادہ محتاج ہے. ایک خاتون نے کہا میں نے فلاں روحانی علاج والے سے وظیفہ پوچھا, میری بچی کی شادی ہو گئی. میں نے کہا وہ ویسے ہی ہو گئی, وہ اسی وظیفے کی وجہ سے نہیں ہوئی ہے. میں نے کہا جس سے آپ وظیفہ لے رہے ہیں نا ان کی اپنی بچیاں بیٹھی ہوئی, ان کی نہیں ہو رہی. اگر اس وظیفے میں اتنا دم ہوتا نا تو جو یہ آپ کو وظیفہ دے رہے ہیں سب سے پہلے اس کی بچیوں کی شادیاں ہوتی ہیں, اس کی اپنی ہونی رہی, آپ کی بچیوں کی اس کی وظیفہ سے ہو رہی ہیں شادیاں. تو یہ روحانی علاج والے تو بےچارے ہم سے بھی زیادہ محتاج ہوتے ہیں, ہم سے بھی زیادہ مسائل میں مبتلا ہوتے ہیں. یہ وظیفوں کے ذریعے اپنے مسائل حل نہیں کر پاتے, آپ کے مسائل کہاں سے حل کریں گے. تو اب دیکھو شیطان, عقل کہتی ہے کہ بڑھاپے میں توبہ مشکل ہے, ورنہ غیر مسلم بڑھاپے میں زیادہ اسلام قبول کرتے, جبکہ ہم دیکھتے ہیں جوانی میں. تو جوانی میں انسان کے لیے اپنے نفس پہ کنٹرول کرنا آسان ہے, کنٹرولنگ پاور بہت ہوتی ہے اس میں. لیکن اب یہ مناظرہ ہوگا عقل کا, عقل کہے گی غلط ہے, غلط ہے, غلط ہے, غلط ہے. شیطان کہے گا بھائی توبہ کے دروازے, پھر شیطان ہر ایک کو دیکھ کے اس سے مناظرہ کرتا ہے. کافر کو تو شیطان کہتا ہے کہ اسلام غلط ہے, ٹھیک ہے نا. مسلمان کو کیا کہتا ہے, اسلام تو درست ہے, کیونکہ اس کو پتا ہے یہ اتنا نالائق نہیں ہے کہ یہ اسلام ہی سے دستبردار ہو جائے. اسے گناہ کرواتا ہے کہ بھائی توبہ کا دروازہ تو حدیث میں آتا ہے موت تک کھلا ہوا ہے. اس دن مولوی صاحب نے تقریر میں نہیں کہا تھا کہ موت سے پہلے پہلے اللہ توبہ قبول کرتے ہیں. تو ایک دفعہ کر لو دل بھر جائے گا, پھر چھوڑ دینا. گناہ کرتے کیسے ہیں پتا ہے کیوں کرتے ہیں, بس ایک دفعہ کر لو دل بھر جائے گا, اگلی دفعہ نہیں, تاکہ یہ ایسا نہ ہو کہ حسرت لے کے دنیا سے جاؤں کہ یہ والا مزہ تو چکھا ہی نہیں میں نے. بعض لوگ کیا سوچ کے زنا کرتے ہیں کہ ایک دفعہ کر لو تاکہ یہ لذت بھی محسوس کر لے, پھر توبہ کر لیں گے. ہم کون سے بہت زیادہ نیک ہیں. اس کو ہٹا دے یار, کئی دفعہ کرنٹ لگا اس کے منہ پہ جان. اس کو ایسے ہی رکھ کے بیان کر لیتا ہوں, ٹھیک ہے. آئندہ اس کو کوشش کریں, اس کو پہلے سے سیٹ کر لیں, ورنہ پھر بیانات کا ناغا ہڑتال ہوگا, احتجاج. بھائی شرافت سے بات سمجھ میں نہیں آ رہی تو پھر احتجاج ہی ہوتا ہے نا, سیاسی سیاست کا تو اصول ہے. کاشف بھائی سن رہے ہیں نا. تو یہ بھی کہتے ہیں اگلے ہفتے سے کر لیں گے, یا ایسا کریں کہ کاشف بھائی مجھے بٹھا کے یہ سیٹ کریں یہاں پہ, کیونکہ آپ اپنے کام کے حساب سے کر رہے ہوں گے نا. تو یہ جب مائک لگاتے ہیں کان میں تو یہ اپنے حساب سے, یہاں جو محسن صاحب اپنے حساب سے کر رہے ہوں گے, تو جو آدمی بیان کرتا ہے پھر اس کے کان اور دوسرے کے کان میں سائز کا بھی فرق ہوتا ہے, بناوٹ کا بھی فرق ہوتا ہے, اس سے پھر سیٹنگ آؤٹ ہو جاتی ہے. یا کوئی دوسرے اسپیکر کا انتظام کر لیں, آپ سے کہہ رہا ہوں, کاشف بھائی سے, کوئی دوسرے, یہ مطلب یہ اس کو کریں, بہت دن ہو گئے یہ, پھر مسائل اس سے ہوتے ہیں. منہ پہ 6 دفعہ کرنٹ لگائے گی میرے جی, مائک تو نہیں ہے مگر کوئی اور ہے اس کا ارتھ جو کوئی ایسا انتظام کریں, کرنٹ تو نہ لگے نا کم از کم. تو بار بار کیا ہوگا, اب میں آپ کو ایک نسخہ بتا رہا ہوں شیطان سے مناظرہ جیتنے کا. شیطان کیا کہتا ہے کہ ایک دفعہ کر لو, اگلی دفعہ سے چھوڑ دینا. آئی بات سمجھ میں کہ نہیں آئی ہے, بس ایک دفعہ کر لو, یہ مزہ کہیں کرکٹا نہ رہے, ایسا نہ ہو کہ حسرت رہ جائے کہ ہم نے یہ مزہ تو اڑایا ہی نہیں. جب یہ خیالات آئے نا وزینا, اس کی دلیل کیا ہے, یہ جو میں بات کر رہا ہوں نا کہ نفس کیسے گناہ کی دعوت دیتا ہے اور شیطان کیسے, اس کا فرق کیا ہے. شیطان مناظرے کرتا ہے, جب عقل کہتی ہے نا غلط ہے, شیطان کہتا ہے نہیں صحیح ہے. عقل بھی دلیل دے گی, شیطان ان دلائل کا جواب دے گا. عقل کہے گی نہیں بھائی گناہ تو اللہ نے اس لیے نہیں حرام قرار دیا کہ ایک دفعہ کر لو اگلی دفعہ توبہ کرو, گناہ تو اس لیے کہ ہمیشہ بچو اس سے. تو شیطان جواب کیا دے گا, بھائی وہ تو ٹھیک ہے, بھائی وہ تو ٹھیک ہے, لیکن توبہ بھی تو ایک چیز ہے,
سارے گنہگار جہنم میں تھوڑی جائیں گے، بہت سو کو توبہ کی توفیق ملتی ہے، حدیث میں آتا ہے وہ 100 انسانوں کا قاتل جنت میں چلا گیا، یہ دلیل کون دے گا؟ شیطان. تو آپ کہیں گے چلو ٹھیک ہے ایک دفعہ کر لو کیا جا رہا ہے، توبہ کر لیں گے بعد میں. وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ، یہ جو میں دعویٰ کر رہا ہوں اس کی دلیل قرآن سے کہ شیطان ان کے لیے ان کے عمل کو مزین کر دیتا ہے. کیا مطلب؟ عقل کہتی ہے برا ہے، شیطان کہتا ہے برا ہے ہی نہیں. جب توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے، برا تو اس لیے تھا نا کہ تمہیں یہ برائی جہنم میں لے کے جائے گی، شیطان کہتا ہے میں بتا رہا ہوں نہیں لے کے جائے گی جہنم میں، کر لے بعد میں توبہ کر لینا. بعض لوگوں نے تبلیغ میں 4 مہینے کا ارادہ کیا ہوا ہے، وہ سوچتے ہیں جب 4 مہینے کے لیے جائیں گے نا اسی وقت چھوڑیں گے ساری برائیاں، ابھی سے چھوڑنے کی کیا ضرورت. آپ بھی کہہ رہے ہو کہ دکھتی رکھ پہ ہاتھ رکھ رہا ہے، اس کو پتا کہاں سے چلتا ہے ہماری باتیں. بعض لوگ کہتے ہیں کہ بھائی میں نے تبلیغ میں جانا ہی ہے نا یا حج پہ جانا ہے، تو جب حج پہ جاؤں گا تو اس وقت سے پہلے پہلے توبہ عائد کر لیں گے، تو جانا ہی ہے تب ایک ہی دفعہ میں سارا سیٹنگ ہوگی ہے کہ ایک ایک کر کے چھوڑو، پہلے یہ بد نظری پہ یہ برائی ہے، ایک دفعہ ہی سارے نیک بن کے آئیں گے. پھر نہیں بنتا، یہ دماغ میں رکھو، حاجی ہوگا حج کر کے آئے گا پھر اس سے بڑا بدماش بنے گا وہ. تو اب میں آپ کو ایک نسخہ بتا رہا ہوں، بس قرآن کہتا ہے وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ، شیطان برائی کو مزین کر دیتا ہے. ایک گندگی کا ڈھیر ہے، پخانا ہے، بدبو ہے، آپ اس پہ ریشمی چادر ڈال دیں تو اس کو بھی دیکھ کے دل چاہے گا کہ اس ڈش کو میں کھا لوں، یہ نہیں پتا اس کے اندر کیا ہے. تو شیطان کیا کرتا ہے؟ دلائل کے تانے بانے ملا کے مناظرے کر کے مناظرہ جیت جاتا ہے آپ سے، اور جیت کے آپ سے گناہ کروا دیتا ہے. پھر گناہ کے بعد ایک آپشن تھا توبہ کرو، توبہ سے مایوس کرنے لگتا ہے پھر کہ بھائی تیرے تو توبہ پر قائم تو رہتا ہی نہیں ہے، تو بار بار توبہ کرنے کی ضرورت کیا ہے. ہر لحاظ سے کوشش کرتا ہے اس کو جہنم میں گھسیٹوں. تو یاد رکھو آخری بات، اور یہ اتنا بہترین نسخہ ہے گناہ چھوڑنے کا، جس کو گناہوں کی عادت پڑ گئی ہے نا، بہترین نسخہ. شیطان کا جواب شیطان ہی کے الفاظ میں دو. دلائل وہ اچھے ہوتے ہیں نا کہ آپ ایک آدمی جو دلیل دے رہا ہے آپ اس کی دلیل کو تسلیم کر کے اسی پر لوٹا دیں. جیسے میں بتاتا ہوں، ایک جماعت المسلمین نے کہا کہ صرف اللہ کی کتاب ہے جس پر ہم عمل کریں گے، کسی امام فقیر مجتہد کو نہیں مانیں گے. میں نے کہا صرف اللہ کی کتاب ہی پر عمل کریں گے، لیکن پوری کتاب پر، آدھی پر نہیں. کہا ہاں بالکل. میں نے کہا قرآن کو مانتا ہے، امام علیفہ کو مانتا ہی نہیں. میں نے کہا میں صرف قرآن کو مانتا ہوں لیکن پورے کو مانوں گا آدھے کو نہیں. پورے کو. میں نے کہا پورے میں آتا ہے وَتَّبِعِ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ، جو دین پر چل رہا ہے اس کے پیچھے چلو. تو میں نے کہا امام علیفہ چل رہے تھے کہ نہیں چل رہے تھے؟ اور اگر وہ کہتا ہے نہیں چل رہے تھے، وہ نہیں چل رہے تھے تو چل رہا ہے، تو 15ویں صدی میں چل رہا ہے، وہ اتنے بڑے وہ نہیں چل رہے تھے تو چل رہا ہے. تو دلیل کا بہترین دلیل کون سی ہوتی ہے؟ کہ آپ اس کی دلیل کو تسلیم کر کے اسی کے منہ پہ پھیر دیں. کہتے ہیں نا اسی کا مکہ اسی کے منہ پہ. تو شیطان جب یہ کہے کہ بھائی اس دفعہ کر لے پھر نہ کرنا، تو شیطان سے کہیں اس دفعہ نہیں کروں گا، اگلی دفعہ میں کر لوں گا. جن جن کے سمجھ میں آیا وہ بیٹھے رہے، نہیں آ رہا سمجھ میں تو بھائی میرے اندر اس سے زیادہ سمجھانے کی صلاحیت نہیں. اس سے بہتر خدا کی قسم گناہ چھوڑنے کا کوئی نسخہ نہیں ہے. کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ شیطان یہ کہتا ہے ساری زندگی تو یہ فلمیں چھوڑ دے گا، انٹرنیٹ پر بےہودہ چیزیں چھوڑ دے گا، بدنگری چھوڑ دے گا، کہیں تو زنا چھوڑ دے گا، شراب چھوڑ دے گا، کہیں تو زندگی کے مزے ہی کرکرے ہو جائیں گے. تو مولویوں کی تو خشک زندگی ہوتی ہے، ان کی تو زندگی ہے تو تیری بھی زندگی ہے. رنگ رلیاں کس کے لیے؟ یہ نائٹ کلب، یہ دبئی، یہ شاپ، جو دبئی جاتے ہیں نا ان کو یہ بڑے مسائل ہوتے ہیں. یہ دبئی ہے، یہ مزے اور یہ ڈانس اور یہ اور ایکٹریسز کے ناچ گانے اور گانے، یہ سارے مزے کرکرے. ٹھیک ہے تھوڑا سا تو دیکھ لیں، انجوائے کر لیں لائف کو، پھر دیکھا جائے گا. تو تھوڑا سا تو انجوائے کر لیں، کچھ تو دیکھیں. تو شیطان کیا کرتا ہے؟ وہ یہ سمجھاتا ہے کہ بھائی تھوڑا سا تو انجوائے کرو، ساری زندگی کون چھوڑے گا؟ شیطان سے کہو تجھے کس نے کہا کہ میں ساری زندگی کے لیے چھوڑ رہا ہوں؟ میں تیرے سے زیادہ جتنا تو مجھے گناہ کی دعوت دے رہا ہے اس سے ڈبل مزے اڑاؤں گا، لیکن اس دفعہ نہیں، اگلی دفعہ میں. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ ایک نوجوان آدمی نے بتایا اس کو انڈین موویز دیکھنے کی لت پڑ گئی تھی، انڈین فلمیں آج کل سبھی کو پڑی ہوئی ہے، بالی ووڈ، ہالی ووڈ، لالی ووڈ. مجھے پاس فون آتے ہیں لوگوں کے، ایک آدمی نے کہا کہ میں پکا نمازی بن گیا ہوں، مدرسے میں داخلہ لے لیا، مگر بالی ووڈ نہیں چھوٹ رہا.
میں نے کہا بھائی کیا مطلب کہہ رہے ہیں, وہ ان کے ایکٹریسز میں دلچسپی, ان کے پوز دیکھنا, اور کوئی نئی فلم آ رہی ہو تو میں اپ ڈیٹ رہتا ہوں, مجھے پتا ہونا چاہیے کون سی آئی ہے. کہہ رہے ہیں یہ بس پتہ نہیں مزہ ہے اس میں. میں نے کہا نہیں چھوڑو گے تو بھی خود ہی چھوڑوا جائے, قبر میں جب اترو گے پھر اپ ڈیٹ ملتی رہیں گی آپ کو وہاں پہ, تھوڑے دن میں تو ایسے چھوڑ جانی ہے ساری چیزیں. تو اب کیا ہے, مرد بھی عورتیں بھی ان چیزوں میں دلچسپی لے رہی ہیں, انٹرٹینمنٹ, تفریح, مزے, یہ سارے کرکٹ ہو جائیں گے اگر یہ ہم نے ٹی وی بند کر دیا اور انٹرنیٹ, مولانا تاج امیر صاحب کو سن رہے ہیں انٹرنیٹ پہ بیٹھ کے, مزہ ہی نہیں آ رہا. اور یوٹیوب پہ جس پہ مولانا تاج امیر صاحب ہے, کہیں فوراً نیچے کوئی خوبصورت سی اداکارہ کی تصویر ہوگی, مولانا تاج امیر صاحب بےچارے سر پہ پگڑی, اتنی بڑی داڑھی, ان کو دیکھنے میں کیا مزہ آئے گا, صرف ثواب کے لیے دیکھتے ہیں نا. کلک کرو ایک گھنٹے کا بیان آئے گا, اس میں وہی جہنم سے ڈرانا, وہ چڑیلے ہوں گی جہنم میں, آپ صاف پچھو, وہ مزے کرکرے بھائی. کہتے کیا ادھر تھوڑا گانا لگا ہوا ہوگا, وہ گانا سنتے ہی طبیعت تھکنا شروع ہو جائے گی. بڑی آزمائش ہے خدا کی قسم, ہر ایک کے لیے آزمائش ہے یہ. پہلے اتنی آزمائش نہیں تھی گناہ سے بچنا, پہلے تو گناہ کے مواقع نہیں تھے. جس نے عورت کا ناز دیکھنا ہوتا چھپ چھپا کے طوائف خانوں میں جاتا تھا, وہاں جا کے بھی ڈر رہا ہوتا تھا ابا نہ پہنچ جائے, ابا کو کوئی مخبری نہ کر دے, پکڑا گیا تو رشتہ ہی نہیں ملے گا, لوگ کہیں گے ان کا بیٹا تو طوائف خانوں میں جاتا تھا ناچ دیکھتا تھا. ابھی کچھ بھی نہیں ہے, کمرہ کی کنڈی لگاؤ, بلکہ کنڈی لگانے کی ضرورت بیگم کو بلا لو وہیں پہ, تم بھی دیکھو نئی فلم آئی ہے, سب دیکھ رہے ہیں, مزے اڑا رہے ہیں, خوف نہیں ہے, ختم ہو گیا اللہ کا خوف کہ بھائی جواب دے رہے ہیں. اللہ نے یہ آنکھیں یہ ننگے مناظر کو دیکھنے کے لیے پیدا نہیں کی ہیں, یہ کان اس لیے پیدا نہیں کی آزمائش کے لیے. کافر یہ کام کرے اس پہ اچھا لگتا ہے, مسلمان کیسے یہ کام کر رہا ہے بھائی, تو نے تو قبر میں جانا ہے, اللہ کو جواب دینا ہے, تو بڑی آزمائش ہے. تو شیطان کیا کہتا ہے کہ اگر تو نے گناہ چھوڑ دیے تو تیری تو ساری زندگی کا مزہ کرکرا ہو جائے گا, اتنا اتنی گھٹن میں زندگی نہیں گزار سکتا. شیطان کو جواب دیں کہ بھائی کون کہہ رہا ہے گھٹن میں زندگی گزارو, بس ابھی نہیں کروں گا, ابھی ابھی دل چاہ رہا ہے. مولانا تاج امیر صاحب بھی آ رہے ہیں سامنے اور کوئی اداکارہ بھی آ رہی ہے. یوٹیوب پہ تو کوئی الگ سے چینل نہیں ہے کہ دینی لوگوں کے الگ ہو اور فلموں کے الگ ہو, سب ایک ساتھ آ رہا ہے حساب کتاب. تو ابھی دل چاہ رہا ہے تو شیطان سے کہیں کہ ابھی یہ بیان سن لوں, کل فلم دیکھ لوں گا میں. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ شیطان کہیں گے تو میرے سے بھی بڑی ٹوپی جو ہے نا لے کے بیٹھا ہوا ہے, بہت دل للچا کے بولے بھائی کل کروں گا میں گناہ, ابھی نہیں کروں گا. میں وہ نوجوان کا واقعہ سنا رہا تھا کہ اس کو انڈین موویز دیکھنے کی لت پڑ گئی تھی, اس نے مجھے خود بتایا, کہہ رہا ہے کہ میں نے پھر ایسے چھوڑا یہ گناہ کہ ایک دفعہ کہہ رہے ہیں میں دوستوں کا پروگرام تھا, ہم فلم دیکھنے جا رہے تھے, راستے سے واپس ہو گیا یہ. کہہ رہے میں نے کہا کہ آج نہیں دیکھوں گا, کل کا پروگرام بنا لو, آج نہیں دیکھوں, کچھ بھی ہو جائے مر جاؤں گا آج نہیں دیکھوں گا بس. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ آج نہیں ہے بھائی, 24 گھنٹے کے لیے ڈیلے کر دو اس, جیسے ہم نیکیوں کو ڈیلے کرتے ہیں نا, آج نہیں روزہ کل رکھیں گے, پرسوں رکھیں گے, بعد میں یہ کام کریں گے. گناہ کو مؤخر کرو, آج نہیں کروں گا کل کر لوں گا, پرسوں کر لوں گا, پھر جب کل کا دن آئے پھر کہو آج نہیں کل ہو جائے گا. یہ سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ بھائی آج نہیں کل کر لوں گا. بد نظری کا دل چاہ رہا ہے, کوئی خوبصورت عورت جا رہی ہے, ابھی نہیں دیکھوں گا, اگلی والی کو دیکھ لوں گا, اس کے پیچھے جو آ رہی ہے نا اس کو دیکھوں گا, اس کو نہیں, ادھر جھکا لو. پھر جب پچھلی والی آئے تو بولو اس سے پیچھے بھی ہیں, دنیا میں عورتیں بھی ختم نہیں ہوئی ہیں, بہت ہیں, بد نظری کے ذرائع اتنے ہیں, یہاں ہی نیٹ پہ جا کے دیکھ لو, ٹی وی میں جا کے دیکھ لو, بہت ہے, بھاگی نہیں جا رہی کہیں, یہ والی نہیں دیکھوں گا بس. خدا کی قسم ایسا بہترین نسخہ ہے. ہوتا یہ کہ جب ایک دفعہ بریک لگا دی تو گناہ, جیسے یاد رکھو لوگ کہتے ہیں نا گناہ کر کے گناہ کرنے کی عادت پڑ گئی ہے, تو ہم نے بزرگوں سے سنا ہے جیسے گناہ کرنے سے گناہ کرنے کی عادت پڑتی ہے, بچنے سے بچنے کی عادت بھی پڑتی ہے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ ایک دفعہ نفس پہ کنٹرول کیا, فلم نہیں دیکھی, اگلے دن دوبارہ دن چاہے گا کنٹرول کر لو کہ کل دیکھوں گا. تو یاد رکھو آہستہ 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 آپ میں بچنے کی طاقت اور قوت بڑھتی چلی جائے گی. یہ جو ولی اللہ بنتے ہیں نا اتنے بڑے بڑے بزرگ, یہ ایک دم سے تھوڑی بن جاتے ہیں, ایسے ہی بنتے ہیں آہستہ آہستہ, ہوتے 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 ایسے بڑے بڑے مقامات تک پہنچ جاتے ہیں یہ. اور اگر نہیں بچے یاد رکھو تو جیسے گناہ آج آپ نے کیا کل کرنے کا اور دل چاہے گا, پرسوں کرنے کا اور دل چاہے گا, یہ بہت بڑی بھول ہے کہ دل بھر جائے گا. آج تک گناہ کر کے کسی کا دل بھرا نہیں ہے, یہ ہو نہیں سکتا کہ گناہ کیا اور دل بھر گیا ہو,
وقتی بھرتا ہے وقتی، اس کے بعد اور لذت اور زیادہ. اور یہ بھی یاد رکھو، گناہ کرنے کے بعد اس سے زیادہ بڑے گناہ کی طرف طبیعت مائل ہوتی ہے انسان کی، کبھی ایک مقام پہ رکتا نہیں ہے. آج چھوٹا گناہ تو کل اس سے بڑا گناہ. ایسا نہیں ہوتا کہ آج آپ 5 روپے چوری کر رہے ہیں تو کل بھی 5 روپے. نہ، کل آپ 10 روپے، پھر 20 روپے، پھر ڈکیتیاں، پھر آپ صدر بن جائیں گے، آپ جناب پوری پوری فیکٹریاں بن کے کھانا شروع کر دیں گے لوگوں کی اور مال لوٹنا شروع کر دیں گے. حوث کو کبھی بھی لگام نہیں ہوتی انسان کے. اور اگر خرچ کرنا سیکھ لیا اللہ کی راہ میں، خرچ کرنے کا جذبہ بڑھتا چلا جائے گا. ہم نے اپنے بزرگوں کو، علماء کو دیکھا ہے، اتنا لٹاتے ہیں اللہ کی راہ میں، اتنا لٹاتے ہیں ہم حیران ہوتے ہیں. میرے شیخ حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ 1,150 روپے گھر میں رکھتے تھے مہینے کے لیے، 1,150 روپے. باقی جتنا پیسہ آتا تھا وہ گنتے نہیں تھے، لاکھ آیا، 2 لاکھ آیا، کروڑ آئے، 1 ارب آیا، گنتے نہیں تھے. زمینوں سے آمدن آتی تھی ساری اللہ کی راہ میں. ایک دفعہ ہم بیٹھے ہوئے تو میز کے سامنے نوٹوں کی گڈیاں رکھی ہوئی، 1,000 کے نوٹ اور 100 کے نوٹ، اتنی گڈیاں. فرمایا یہ چند سیکنڈ کے لیے میری ملکیت میں ہے، سمجھ آ رہی ہے بات، چند سیکنڈ کے لیے، اس کے بعد یہ سب صدقہ مدرسوں میں اور دین کے خیر کے جگہوں میں. اتنا پیسہ مگر نہ آپ نے کوئی جائیداد بنائی، نہ پلاٹ، کچھ بھی، سارا سب سب سب. ہم حیران ہوتے تھے، اتنا بڑا دل، اتنا بڑا. اپنا صرف اپنا اور اپنی اہلیہ کے جو ضروری خرچے ہیں نا، جو کھانے پینے کے، گیس بجلی کے، وہ نکال کے رکھا بات اس کہ بھئی یہ میرا اتنا اماؤنٹ ہے، اس سے میرا گزارا بہت اچھی طرح سے اور اچھا گزارا کرتے تھے اس وقت، 1,150 روپے ہو جاتا تھا تو اچھا گزارا کرتے تھے، بہت اچھا کھاتے تھے، بہت اچھا برکت بھی ہوتی تھی مال میں، تو باقی سارا صدقہ. تو یہ ایسے ہی تھوڑی ہو گیا، شروع سے صدقات و خیرات کی عادت، صدقات و خیرات کی عادت، خرچ کرتے کرتے یہاں تک پہنچ جاتے ہیں. اور انسان ایسے واقعات پہ یقین نہیں کرتا، بھئی ایسا بھی ہو سکتا ہے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے. تو اس طرح یاد رکھو یہ شیطان ہے. اللہ بار بار قرآن میں فرماتے ہیں کہ اللہ تمہیں جنت کی طرف بلاتا ہے اور شیطان تمہیں جہنم کی آگ کی طرف بلاتا ہے، یہ تمہیں پٹیاں پڑھاتا ہے. تو دلائل سے اس کا جواب دے دیا کرو، بولا کرو میں ابھی نہیں کروں گا، کل کر لوں گا، اب نہیں ہو سکتا، فی الحال نہیں ہو سکتا، کچھ بھی ہو جائے. انشاءاللہ اس سے گناہ سے آہستہ آہستہ نفرت پیدا ہونا شروع ہو جائے گی. پھر بھی اگر شیطان کروا دے تو پھر یہ کہے کہ مایوسی، پھر شیطان مایوس کروائے گا، ارے تو نہیں بچ سکتا بھائی، تیرے بس کا کام نہیں ہے، یہ بڑا زمانہ خراب ہے. تو پھر کہے نہیں، گناہ سے پہلے نہ سوچو اللہ کی رحمت بہت بڑی ہے، گناہ کے بعد کہو توبہ کروں گا تو انشاءاللہ وہ رب قبول کرے گا. اس نے 100 انسانوں کے قاتل کی توبہ قبول کی ہے تو میری توبہ قبول کیوں نہیں کرے گا؟ اب ہے یہ موقع سوچنے کا. شیطان پہلے یہ سمجھا رہا تھا گناہ سے پہلے، 100 انسانوں کے قاتل کی توبہ قبول ہو گئی تو تیری کیوں نہیں ہوگی، کر لے. اس وقت نہ سوچو، جب گناہ ہو گیا اب شیطان کتنا بدلے گا، کہے گا توبہ قبول کیا، وہ تو اس کی ہوتی ہے جو قائم بھی رہے، تو کہاں سے قائم رہا، تیرے بس کی بات نہیں ہے، کرتا رہے. اب شیطان کو بولو نہ، ہو گیا تو مایوس نہیں ہوں گا، کیونکہ جیسے گناہ کے سزا دینے کی طاقت صرف اللہ کو ہے، معاف کرنے کی طاقت بھی اللہ کو ہے، اور وہ بدل بھی سکتا ہے مجھے. میں چھوڑنے کی کوشش کر رہا ہوں، مجھے پتا ہے مجھ سے نہیں چھوڑا جا رہا، مگر میں نے اپنا کیس جس بادشاہ کے دربار میں دائر کیا، اپنی فائلیں جس کے حوالے کی ہیں، اس کو طاقت ہے کہ میرے دل کی کایا کو 2 منٹ کے اندر پلٹ دے، وہ پلٹ سکتا ہے، وہ بچا سکتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اگر کبھی خدا نخواستہ ہو جائے تو سچی توبہ کی توفیق نصیب فرمائے. اور یہ جو اللہ نے فرمایا کہ شیطان جس کا دوست بن گیا تو بہت بدترین دوست ہے، اس دوستی سے اللہ ہمیں بچائے، اہل اللہ سے دوستی نصیب فرمائے. اچھی صحبت کا انسان پہ بہت زیادہ اثر پڑتا ہے. نیک لوگوں میں بیٹھا کریں، بزرگوں میں بیٹھا کریں، نیک لوگوں کے ساتھ اٹھے بیٹھیں، تو اس سے بھی گناہ کی رغبت انسان میں آہستہ آہستہ کم ہوتی ہے. یہ کسی نے پوچھا ہے اگر بندش کی کیا حقیقت ہے، شریعت کیا کہتی ہے اس بارے میں، شادی کاروبار ہر کام میں بندش، اگر اللہ رزق دے ہر کام کرتا ہے تو کیا کوئی مخلوق ہے؟ کسی کے باپ میں دم نہیں ہے کہ کسی کا رشتہ آنے سے روک دے اور کسی کے کاروبار میں بندش لگا دے، سب الو بنانے والی باتیں ہیں، سمجھ رہے ہو؟ کوئی کہنا کہ آپ کے کاروبار پہ فلاں نے بندش لگا دی، اس بندے کو میرے سامنے لے کر آئے، اس پہ دیکھیں کتنے اسکرو ٹائٹ کرتا ہوں، اس کے بندشیں ہوں گی اس کے اوپر. یہ سال ثواب کے لیے قرآن خوانی کرنا بدعت ہے،
کسی نے سوال پوچھا اصال ثواب کے لیے قرآن خوانی جائز ہے یا نہیں؟ جائز نہیں ہے. اسلام سے پھر جانے والے پر قتل کا حکم کیوں ہے؟ اس لیے کہ باغی ہے وہ. اگر جسم کے کسی اعضا میں پٹی بندی ہوئی ہو اور غسل واجب ہو جائے تو غسل کس طرح کی جو پٹی پہ مسا کر لیں, گیلا ہاتھ پٹی کے اوپر پھیر لیں. میرا پہلا سوال یہ کہ ہمارے جاننے والے کچھ گھرانے ایسے میں اس میں شادی کو 25 سال ہو گئے, بچے جوان ہو گئے, لیکن گھر کا سربراہ نہ نماز کے قریب ہے نہ رمضان کے روزے رکھتا ہے. شادی کو 25 سال ہو گئے, بچے جوان ہو گئے, گھر کا سربراہ نہ نماز نہ روزہ. اب کیا بیوی رمضان میں کھانا بنا کر دے تو گھر میں جھگڑے کی صورت پیدا ہوتی ہے, جبکہ روزہ رکھنے والے بالکل صحت مند انسان ہیں؟ بیوی صورت میں کیا طریقہ اختیار کرے؟ بنا دیا گیا ایسے نالائق شوہر کو, کھانا بنا کے دے اپنے گھر کو بچائے, کیونکہ پھر وہ شوہر اس کے ساتھ زیادتی کرے گا, مارے گا, پیٹے گا, بد کلامی کرے گا. انشاءاللہ عورت کو گناہ نہیں ہوگا. عورت اس لیے اسے کھانا بنائے کہ میں بنا کے رکھ رہی ہوں تاکہ آپ افطار میں کھا لیں, ٹھیک ہے, نیت اچھی کر لیں اپنی. کسی قادیانی کو پراپرٹی بیچ سکتے ہیں نہیں, جبکہ یونین والے منع کر رہے ہیں کہ قادیانی کو نہ بیچے. جب یونین والے منع کر رہے ہیں تو نہ بیچے, کیوں بیچ رہے ہیں؟ کسی مسلمان سے کر لیں تو اچھی بات ہے. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک.